چھوٹی چھوٹی سی مثال, ہماری زندگی میں بھی پریشانیاں ہیں, مشکلات ہیں, ہر بندے کی, میری بھی ہیں, آپ کی بھی ہیں. خوب, ایک بہت بڑا نوا خان تھا شیراز کا, مرثیے پڑھتا تھا, مگر اہل دل تھا, اہل مانا تھا. ہر ہفتے امام رضا کی زیارت پہ آتا تھا, کچھ گھنٹے کے لیے چلا جاتا تھا, اور ہمیشہ کچھ نہ کچھ تحفہ لے کے آتا تھا, کبھی کوئی سونے کی چیز, کبھی کوئی قالین کا ٹکڑا, جو اس کے اس میں ہوتا تھا, اچھی چیز مولا کو عطیہ کرتا تھا. ایک دن نکلنے لگا تو دیکھا کچھ اور نہیں ہے, تو کچھ اس نے 20,000 تومان, اس زمانے میں بہت زیادہ ہوں گے, آیت اللہ شمس الدین نے اس واقعے کو نکل کیا, اگر اتنے زیادہ پیسے جیب میں رکھ لیے کہ میں وہاں حرم میں ڈال دوں گا. گئے زیارت کرتے رہے, زیارت کرتے کرتے ایک دم غیر احترام میں پیٹھ پیچھے کر کے باہر آنا چاہیے, کمر نہیں جانی چاہیے حرم کی طرف, پیچھے کرتے کرتے ایک دم مسجد گوہر شاد کی طرف باہر نکلنے لگے, تو ایک دم ایک خاتون سے ٹکرائے اور وہ خاتون گر گئیں. انہوں نے عذر خواہی کی کہ معذرت, میں چاہتا ہوں, میں دھیان نہیں دیا. کہتا نہیں بیٹا, کوئی ایسی بات نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. تو ان کے ذہن میں آیا کہ میری وجہ سے ان کو کوئی تکلیف ہو گئی ہے, تو میں وہ جو پیسے امام کو دینے لایا تھا میں ان کو دے دیتا ہوں. تو میں نے کہا کہ ماں جی, اگر آپ برا نہ مانیں تو میں امام کی طرف سے یہ 20,000 تومان آپ کو دے دوں. اس خاتون نے 20,000 سننا تھا تو رونا شروع ہو گئی دھاڑے مار مار کے. تو اس نے کہا مجھ سے غلطی ہو گئی, جسارت ہو گئی. کہہ رہے نہیں, کہا میرے فرزند کی شادی ہے اور میرے پاس 20,000 تومان ہی کم تھے اور میں وہی مولا سے لینے آئی تھی. اللہ اللہ, یعنی اتنا فوکسڈ امام. یہ ہم جب بات کہتے ہیں کہ ہماری سنتا کوئی نہیں ہے, یہ ہم غلط ہے عزیزان محترم. ایسا نہیں ہے کہ امام سے آپ توسل کریں امام آپ کو نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. آپ کی زندگی میں بھی تجربے, میں نے اپنی زندگی میں بڑی بڑی مشکل جگہوں میں تجربہ کیا ہے, جب کہیں پھنسا ہوں میں نے توسل کیا ہے, اور ہر جگہ, اور بدل بدل کے توسل کیا ہے, کبھی ان سے کبھی ان سے کبھی ان سے کبھی ان سے, ہر جگہ سے توسل کیا ہے, اور ہمیشہ انہوں نے بچایا ہے.